अस्सलामु अलैकुम। PTV न्यूज के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। कोरोना वबा पर काबू पाने के लिए मुल्क भर में लॉकडाउन पर अमल दरामद जारी। तमाम शॉपिंग मॉल्स, मार्केटें, पार्क्स और तफरीही मुकामात बंद। 16 मई तक बैनुल सूबाई और इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी। SOPs की खिलाफ वर्जियों पर कार्रवाइयां भी जारी। लाहौर में ताजिरों ने SOPs को हवा में उड़ा दिया। शटर उठाओ पॉलिसी के तहत कारोबार जारी। मुल्तान में जिला इंतजामिया का क्रैकडाउन। 3 अफराद गिरफ्तार, 14 के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए। पाकिस्तान में कोरोना का जोर टूटने लगा। लॉकडाउन के बाद अमवात और केसेस में कमी आ गई। एक दिन में 78 अफराद जान की बाजी हार गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 37,756 कोरोना टेस्ट किए गए। 3,447 अफराद में वायरस की तस्दीक। कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 9.12% रही। केसेस की मजमूई तादाद 8,61,473 तक जा पहुंची। भारत में कातिल वायरस के वार जारी। मजीद 3,700 से ज्यादा अफराद कोरोना ने निगल लिए। बरतानवी मीडिया ने इंडिया में कोरोना फैलाव का सबब कुंभ मेले को करार दे दिया। हिंदुओं की आखिरी रसूमात की अदायगी के लिए मुस्लिम कम्युनिटी मदद करने मैदान में आ गई। दुनिया भर में कोरोना पर काबू पाना मुश्किल हो गया। एक दिन में मजीद 10,000 से ज्यादा अफराद मौत की वादी में दाखिल हो गए। 6,49,000 नए केसेस रिपोर्ट। अमेरिका में मजीद 241 और तुर्की में 283 अमवात। बरतानिया का 17 मई तक पाबंदियां नरम करने का ऐलान। दुनिया की मारूफ तरीन सर्च इंजन गूगल ने शहरियों में मास्क पहनने का शऊर उजागर करने के लिए अपना डूडल तब्दील कर दिया। डूडल पर तहरीर करदा गूगल के तमाम हरूफ को मास्क पहनाया गया, जिसमें लोगों को पैगाम दिया गया है कि वो मास्क पहने, समाजी फासला रखें और महफूज रहें। वज़ीर आज़म इमरान खान सऊदी अरब के कामयाब दौरे के बाद वतन वापस पहुंच गए। सेनेटर फैसल जावेद कहते हैं, पाकिस्तान सऊदी अरब ने मौशी, तिजारती और सिफारती ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम करने का अज़्म किया। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है, सऊदी जेलों में कैद 1100 पाकिस्तानी कैदी जल्द रिहा होकर वतन वापस पहुँच जाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने वजीर आजम से सऊदी अरब के 3 अरब डॉलर कर्ज वापसी की वजूहात बताने का मुतालबा कर दिया। कहा, 3 अरब डॉलर कर्ज वापसी के लिए इमरान खान ने चीन से कर्ज लिया। कर्ज न लेने का ऐलान करने वाले दुनिया में कशकोल उठा कर घूम रहे हैं। बेशक आपको चंदे मांगने का वसी तजुर्बा है, मगर चंदों पर मुल्क नहीं चलते। मुल्क भर में महंगाई का जिन काबू में न आ सका। अवाम को रिलीफ देने के हुकूमती दावे धरे के धरे रह गए। अशय खुर्दनोश की कीमतें आसमान पर। दुकानदार दोनों हाथों से अवाम को लूटने में मसरूफ। हुकूमती अहकामात पर पंजाब में रमजान बाजार आज के बाद खत्म कर दिए जाएंगे। मुस्लिम लीग नून के सदर मियां शहबाज शरीफ महंगाई में इजाफे पर फट पड़े। कहा, इदारा शुमारियात के जारी करदा अदाद शुमार से अशय खुर्दनोश के नरखों में इजाफे की तहकीक सामने आ गई। मौजूदा हुकूमत ने कम आमदनी वाले अफराद की जिंदगी को जहन्नुम बना दिया है। नाअहली और लालच के इम्तिजाज ने मुल्क को तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया है। लाहौर की मुकामी अदालत ने रियासत के खिलाफ बगावत पर उकसाने से मुतालिक केस में जावेद लतीफ को 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। लीगी रहनुमा के वकील का कहना था, जावेद लतीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। बलूचिस्तान में अमन दुश्मनों का फिर वार। दहशतगर्दी के 2 मुख्तलिफ वाक़यात। कोयटा में दहशतगर्दों की फायरिंग से 3 FC एहलकार शहीद, 1 जख्मी। तुर्बत में पाक ईरान बॉर्डर पर पेट्रोलिंग पर मामूल एहलकारों पर हमला, 4 एहलकार जख्मी। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का पंजाब के जेलों में कैदियों की सजा में 2 माह की कमी का ऐलान। कहा, सैकड़ों कैदी ईद उल फितर अपने घर वालों के साथ मना सकेंगे। जेल मैनुअल तब्दील करके कैदियों की जिंदगी में तब्दीली लाएंगे। कैदी भी इंसान है, इन्हें बुनियादी हुकूक देने के लिए पुरअज़्म है। उम्मत मुस्लिमा के लिए बड़ी खुशखबरी। सऊदी हुकूमत ने कोरोना सूरत हाल में हज की मशरूत इजाज़त दे दी। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा के मुताबिक ज़ायरीन की सेहत और सलामती के मुकम्मल इंतजामात होंगे। मकबूजा कश्मीर में मोदी की जारहाना पॉलिसियां। वादी में कोरोना वायरस तेजी से फैलने लगा। हर 5वां शख्स कोरोना से मुतासिर। भारतीय जेलों में कैद हुर्रियत पसंदों के अहले खाना भी परेशानी का शिकार। कहते हैं, जेलों में भी कोरोना फैल चुका है। आलमी बिरादरी से मोदी हुकूमत के खिलाफ इक़दामात का मुतालबा। अफगान सरजमीन एक बार फिर धमाके से गूंज उठी। अफगान सूबे जाबिल में बम धमाके में 11 अफराद जहाँ बहाक 28 जख्मी हो गए। अफगान मीडिया के मुताबिक मुसाफिर बस को सड़क किनारे नस्ब बारूदी मवाद से निशाना बनाया गया। अफगानिस्तान में तालिबान ने ईद उल फितर के मौके पर 3 रोजा जंगबंदी का ऐलान कर दिया।
مقبوضہ بیت المقدس میں اسرائیلی فورسز کی تازہ کارروائیاں، مزید 17 فلسطینی زخمی ہو گئے۔ جمعے سے جاری پرتشدد واقعات میں 2 فلسطینی شہید، 250 سے زائد زخمی ہو چکے۔ امریکی ریاست کولوراڈو میں گھر کے اندر فائرنگ، 6 افراد ہلاک، حملہ آور نے فائرنگ کے بعد خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ واقعے کے وقت گھر میں سالگرہ کی تقریب جاری تھی۔ ملک کے میدانی علاقوں میں گرمی کا راج برقرار، کراچی میں پارہ 38 ڈگری تک جانے کا امکان، بالائی علاقوں میں رحمت برسنے سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بھی رم جھم۔ There's the pattern of play for Berrettini, big first serve, taking control of the point with the forehand. اور میڈرڈ اوپن ٹینس کا ٹائٹل جرمنی کے الیگزینڈر زویرو نے جیت لیا۔ فائنل میں سخت مقابلے کے بعد اٹلی کے میٹیو بریٹنی کو شکست، الیگزینڈر زویرو نے 6-7، 6-4 اور 6-3 سے کامیابی اپنے نام کر لی۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے اس خبر کے ساتھ۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں شہباز شریف کو پاکستان سے باہر جانے نہیں دینا چاہتے۔ مریم نواز اور نواز شریف سزا یافتہ ہیں، باقی کو بھی سزا ہوگی۔ مشیر داخلہ شہزاد اکبر نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرنے کا اعلان کر دیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین اور مشیر داخلہ و احتساب شہزاد اکبر کی مشترکہ نیوز کانفرنس۔ شہباز شریف کو بیرون ملک روانگی سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بارے میں سوالات اٹھاتے ہوئے حکومتی حکمت عملی واضح کر دی۔ فواد چودھری بولے شہباز شریف کو اجازت ملی، یہ ہمارے نظام کی بوسیدگی کا اظہار ہے۔ قانون شریف فیملی اور عوام لوگوں کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ شہباز شریف صاحب کو جس طریقے سے باہر جانے کی اجازت ملی، یہ بھی ہمارے نظام کی بوسیدگی کا ایک اظہاریہ ہے۔ اس سے یہ تاثر پیدا ہوتا ہے کہ بڑے لوگ اس جالے کو توڑ کے باہر نکل رہے ہیں اور چھوٹی چھوٹی مکھیاں اس جالے میں پھنستی اور دھنستی جا رہی ہیں۔ قانون جو ہے وہ برابر ہونا چاہیے، نواز شریف فیملی کے لیے بھی اور عام لوگوں کے لیے بھی۔ وزیر اطلاعات کا کہنا تھا شہباز شریف کو پاکستان سے باہر جانے نہیں دینا چاہتے، ان کے خلاف مقدمات منطقی انجام کو پہنچیں گے۔ حکومت پاکستان کا موقف بالکل واضح ہے، ہم شہباز شریف صاحب کو پاکستان سے باہر نہیں جانے دینا چاہتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف مقدمے جو ہیں وہ اپنے قطعی منزل پہ پہنچیں۔ انشاءاللہ یہ مقدمے جو ہیں وہ اپنے حتمی انجام تک پہنچیں گے۔ مریم نواز اور نواز شریف سزا یافتہ ہو چکے ہیں، باقیوں کو بھی انشاءاللہ سزا ہوگی۔ مشیر داخلہ و احتساب شہزاد اکبر نے کہا حکومت لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرے گی۔ شہباز شریف کے خلاف کیسز کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے خود بطور وکیل میدان میں اترنے کا عندیہ بھی دے دیا۔ پرانے کیسز میں جب ان کا ECL کے اوپر نام تھا تو اس سے نکالا جا چکا تھا عدالتی حکم سے۔ نئی ریکویسٹ جو ہے وہ ان پروسیس ہے۔ لاسٹ ورکنگ ڈے کے اوپر جب یہ آرڈر آیا تو وہ بلیک لسٹ سے متعلقہ تھا۔ اب یہ چونکہ اس کے اندر جو ایشوز ریز ہوئے ہیں، جو کچھ کلیریفیکیشنز ہیں، اس کو لے کے حکومت اس کی اپیل کرے گی اس آرڈر کے خلاف، اور پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ کیا ہے۔ میں واقعی غور کروں گا کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ شاید میدان میں اترنا ہی نہ پڑ جائے۔ شہزاد اکبر کا کہنا تھا شہباز شریف کے خلاف ثبوتوں کے 54 والیوم احتساب عدالت میں پیش کیے ہیں، یہ جہاں مرضی ٹکریں مارے ثبوت ختم نہیں ہو سکتے۔ وزیر اعظم عمران خان نے سیکرٹری جنرل OIC سے ملاقات میں اسلاموفوبیا کے خلاف ٹھوس رد عمل پر زور دیا ہے۔ وزیر اعظم نے امام کعبہ سے بھی ملاقات کی اور پاکستان کے لیے خصوصی دعاؤں کی درخواست کی۔ وزیر اعظم کا مصروف ترین دورہ سعودی عرب۔ وزیر اعظم نے OIC کے جنرل سیکرٹری سے ملاقات کی، جس میں اسلاموفوبیا کے بڑھتے واقعات سے متعلق گفتگو کی گئی۔ اعلامیے کے مطابق وزیر اعظم نے اسلاموفوبیا کے خلاف OIC پلیٹ فارم سے مشترکہ لائحہ عمل پر زور دیتے ہوئے کہا مسلم رہنماؤں کو اس حوالے سے اجتماعی کوشش کرنی ہوگی۔ اسلام کو دہشت گردی سے جوڑنے کی اجازت کسی کو نہیں ہونی چاہیے۔ دنیا فلسطینیوں کی حفاظت کے لیے کردار ادا کرے، انہیں حقوق دلائے۔ OIC سیکرٹری جنرل نے وزیر اعظم کو مسئلہ کشمیر پر سرگرمیوں سے آگاہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ OIC نے مستقل طور پر کشمیر کے مقصد کی حمایت کی ہے۔ میامی کانفرنس میں مسئلہ کشمیر پر قرارداد منظور کی گئی۔ وزیر اعظم سے امام کعبہ شیخ عبدالرحمان السدیس نے بھی ملاقات کی۔ عمران خان نے امام کعبہ سے پاکستان کے لیے خصوصی دعاؤں کی درخواست کی اور عازمین کو سہولتوں کی فراہمی پر زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر اعظم کے لیے کاروباری شخصیت خالد الجفالی نے افطار ڈنر کا اہتمام کیا، جس میں سعودی وزیر اور معروف کاروباری شخصیات نے بھی
بھی شرکت کی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ مشکل وقت میں اگر سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات ہماری مدد نہ کرتے تو پاکستان دیوالیہ ہو جاتا۔ کڑے وقت سے نکل چکے ہیں، اب آگے روشن مستقبل نظر آ رہا ہے۔ جدہ میں خطاب کے دوران وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ سعودی عرب ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا، ہم نے عوام اور معیشت کو کورونا سے بچا لیا۔ وزیر اعظم کا دورہ سعودی عرب، جدہ میں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی تقریب سے خطاب۔ وزیر اعظم نے کہا مشکل وقت سے نکل گئے ہیں، اب آگے اچھا وقت نظر آ رہا ہے، نئے پاکستان کی جدوجہد چل رہی ہے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ کورونا کی وجہ سے پاکستان کی معیشت پر بہت زیادہ اثر پڑا، ہم نے عوام اور معیشت کو کورونا سے بچا لیا، پاکستان کی معیشت مستحکم ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سعودی عرب میں پاکستانی سفارت خانے کی کارکردگی اچھی نہیں تھی، امید ہے اب سفارت خانے کی کارکردگی بہتر ہوگی، سعودی عرب میں مقیم ہم وطنوں کے مسائل ترجیحی بنیاد پر حل کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کی حرم شریف میں پاکستان، کشمیر اور فلسطین کے لیے خصوصی دعائیں، مولانا طاہر اشرفی نے خصوصی دعا کرائی۔ اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر المظلومين في كل مكان اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم اللهم انصر اخواننا في فلسطین اللهم انصر اخواننا في کشمیر اے اللہ ہمارے فلسطینی بھائیوں کی مدد فرما، اے اللہ ہمارے کشمیری بھائیوں کی مدد فرما، یا اللہ ان پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کا خاتمہ یا اللہ فوری عطا فرما، یا رب العالمین تو غیر سے مدد کرنے والا ہے، یا اللہ مظلوم فلسطینیوں اور کشمیریوں کی مدد فرما، یا اللہ پاکستان اور اہل پاکستان اور تمام بلاد اسلامیہ کی حفاظت فرما، یا رب العالمین ہماری تمام مشکلات کو ختم فرما اور پوری انسانیت سے اس کرونا کی وبا کو ختم کر دے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اہلیہ کے ہمراہ عمرہ کی سعادت حاصل کر لی۔ طواف سے پہلے بیت اللہ کے دروازے خصوصی طور پر کھولے گئے۔ وزیر اعظم نے اس موقع پر پاکستان کی ترقی و خوشحالی، امت مسلمہ کی یکجہتی اور کورونا وبا سے نجات کے لیے خصوصی دعائیں بھی کیں۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کی مسجد اقصی پر اسرائیلی فورسز کے حملے کی شدید مذمت۔ عارف علوی نے اسرائیلی حملے کو گھناؤنا اقدام قرار دے دیا۔ عمران خان نے کہا یہ حملہ انسانیت اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ فلسطینی عوام کی حمایت جاری رکھیں گے۔ فلسطینی عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے عالمی برادری کو فوری اقدامات کرنے چاہئیں۔ ماہ سیام میں بھی اسرائیلی فورسز کی جارحیت۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم نے مسجد اقصی پر صہیونی فورسز کے حملوں کی مذمت کرتے ہوئے اسے گھناؤنا اقدام قرار دے دیا۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے نمازیوں پر حملوں کو معمول کی جھڑپیں قرار دینے پر مغربی میڈیا پر بھی تنقید کی۔ سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں کہا کہ مسلمان پرامید رہیں، وہ وقت دور نہیں جب بین الاقوامی سیاست ذاتی مفادات پر نہیں بلکہ اخلاقیات پر مبنی ہوگی۔ وزیر اعظم عمران خان نے مسلمانوں کے قبلہ اول پر اسرائیلی حملے کو انسانیت اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری بیان میں وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہم فلسطینی عوام کی حمایت جاری رکھیں گے۔ انہوں نے فلسطینی عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے عالمی برادری سے بھی فوری اقدامات کا مطالبہ کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ 27ویں شب مسجد میں عبادت میں مشغول نمازیوں کو تشدد کا نشانہ بنانا انتہائی قابل مذمت ہے۔ فلسطینیوں پر ظلم و ستم کسی صورت قابل قبول نہیں۔ این 249 میں دوبارہ کامیابی کے بعد پیپلز پارٹی رہنما سعید غنی خوش۔ ہارنے والے نون لیگی امیدوار مفتاح اسماعیل کے گھر پیپلز پارٹی کے ورکرز کے ہاتھ مٹھائی کا تحفہ بھجوا دیا۔ ملک میں کورونا کی شدت میں اضافے کے باعث ویکسین کی درآمد تیز کر دی گئی۔ پی آئی اے کا خصوصی طیارہ مزید 10 لاکھ ویکسین لے کر پاکستان پہنچ گیا۔ اس سے قبل پی آئی اے کی 6 خصوصی پروازیں بھی ویکسین لے کر پہنچ چکی ہیں۔ شامل کریں گے بین الاقوامی خبریں بی ٹی وی انٹرنیشنل میں۔ فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم بڑھنے لگے۔ جمعۃ الوداع کے بعد شب قدر کے موقع پر بھی مسجد اقصی پر چڑھائی کر دی۔ مزید 80 سے زائد بے گناہ فلسطینیوں کو زخمی کر دیا گیا۔ 2 دن میں 250 سے زائد فلسطینی اسرائیلی فوج کے ہاتھوں لہو لہان ہو چکے ہیں۔ اسرائیل کے معصوم فلسطینیوں پر مظالم، دنیا خاموش تماشائی۔ صہیونی ریاست کو جمعۃ الوداع کے بعد شب قدر کے موقع پر بھی فلسطینیوں کا مسجد اقصی میں عبادت کے لیے آنا گوارا نہ ہوا۔ فلسطینیوں کو منتشر کرنے کے لیے اسرائیلی فوج نے ربڑ کی گولیوں، گرنیڈ اور واٹر کینن کا بھی دریغ استعمال کیا۔ جواب میں فلسطینیوں نے اسرائیلی فوج پر پتھراؤ کیا جس سے ایک صہیونی اہلکار زخمی ہوا۔
जख्मी फलस्तीनियों में बच्चे भी शामिल हैं। मुकामी अस्पतालों में जख्मियों के लिए जगह कम पड़ने पर हिलाल अहमर ने एक फील्ड अस्पताल भी कायम किया है। फलस्तीनी शहरियों का कहना है कि इन्हें मस्जिद अक्सा में इबादत से रोका जा रहा है। पहले इन्हें नमाज जुम्मतुल विदा से रोका गया और अब शब कदर के मौके पर इबादत से भी रोका गया। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने फलस्तीनियों पर मजालिम पर इसराइल को दहशतगर्द रियासत करार दे दिया। सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि जालिम दहशतगर्द रियासत इसराइल बेरहमी और गैर अखलाकी तौर पर बैतुल मुकद्दस में मुसलमानों पर हमला आवर है। उन्होंने मुतालबा किया कि तमाम मुस्लिम ममालिक अक़वाम मुत्तहिदा और तमाम मुतालिका आलमी इदारे इसराइल के खिलाफ कार्रवाई के लिए मौसर इक़दाम करें। कोरोना दुनिया भर में इंसानी जानों को निगलने लगा। एक दिन में मजीद 10,000 से ज़ायद अफराद मौत की वादी में दाखिल हो गए। मजीद इस रिपोर्ट में। दुनिया के लिए कोरोना पर काबू पाना मुश्किल हो गया। दुनिया भर में हलाकतों की तादाद 33,06,000 से तजावुज हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों में 6,49,000 नए केसेस सामने आ गए। ब्राज़ील 934 हलाकतें, 34,000 से ज़ायद नए केसेस सामने आ गए। अमरीका में 241 हलाकतें, तुर्की में एक दिन में 283, फ्रांस में 115, ईरान में भी 386 हलाकतें सामने आ गईं। दूसरी जानिब बरतानिया ने वैक्सीनेशन की बदौलत 17 मई तक कोरोना पाबंदियां नरम करने का ऐलान कर दिया। भारत में एक दिन में मजीद 3,700 से ज़ायद अफराद कोरोना ने निगल लिए। हिंदुओं की आखिरी रसूमात की अदायगी के लिए मुस्लिम कम्युनिटी मदद करने मैदान में आ गई। मोदी की बेवकूफियां, भारत कोरोना की दलदल में धंस गया। बरतानवी मीडिया ने इंडिया में कोरोना फैलाव का सबब कुंभ मेले को करार दे दिया। रिपोर्ट के मुताबिक मेले में लाखों अफराद शरीक हुए। हुकूमत को मामले पर संजीदगी से गौर करना चाहिए था। यूपी के शहर गाजियाबाद में कोरोना से हलाक होने वाले हिंदुओं की आखिरी रसूमात की अदायगी के लिए मुस्लिम कम्युनिटी मदद के लिए सामने आ गई। मरने वालों की तजहीज और तकफीन समेत तमाम मामलात का बेड़ा उठा लिया। इधर अरुणाचल प्रदेश में कोरोना पर पाबंदियों पर अमल दरामद के लिए फौज तैनात कर दी गई। शामिल करेंगे सेहत से मुतालिक खबरें BTV हेल्थ में। दिल का दौरा एक खतरनाक बीमारी। बाज़ औक़ात ये बीमारी मरीज को संभलने का मौका तक नहीं देती। कई बार अलामात ज़ाहिर होने के बाद भी अगर मरीज का सही वक्त पर इलाज ना हो तो वो शख्स चंद घंटों में मर सकता है। देखिए इस रिपोर्ट में। हर साल करोड़ों अफराद को दिल के दौरे का सामना होता है, जिनमें से लाखों के लिए जिंदगी का सफर खत्म भी हो जाता है। लेकिन हार्ट अटैक की गैर नुमाया अलामात भी, जिनका इल्म बेशतर अक्सर अफराद को नहीं होता, जिसके सबब इन्हें इंतहाई तकलीफ से गुजरना पड़ता है। हार्ट अटैक की रिवायती अलामात जैसे सीने में दर्द या दबाव, ठंडे पसीने, इंतहाई कमजोरी वगैरह तो सबको मालूम ही है, मगर कुछ ऐसी अलामात भी होती हैं जो बेशतर अफराद को मालूम नहीं और इन्हें मामूली समझकर नजरअंदाज कर दिया जाता है, ताहम वो दिल के दौरे के खतरे की निशानदेही कर रही होती हैं। ये बात एक नई तिब्बी तहकीक में सामने आई है कि हर 4 माह से हार्ट अटैक के एक मरीज में कुछ ऐसी गैर नुमाया अलामात होती हैं जिनमें सांस लेने में मुश्किलात, बेइंतहा थकावट और मैदे में तकलीफ शामिल है। तिब्बी जरीदे यूरोपियन हार्ट जर्नल इक्वेट कार्डियोवैस्कुलर केयर में शाये तहकीक में बताया गया कि इन गैर नुमाया अलामात वाले मरीजों में हलाकत का इम्कान सीने में तकलीफ जैसी आम अलामत का सामना करने वालों से ज्यादा होता है। मुहक्किकीन ने 5 साल के अरसे में हार्ट अटैक के 8,336 में से 7,222 मरीजों में बुनियादी अलामात को दरियाफ्त किया है। सीने में तकलीफ की अलामत सबसे आम थी, जिसका सामना 72% हुआ, जबकि 24% में से गैर नुमाया अलामात रिपोर्ट हुई, जिनमें से सबसे आम सांस लेने में मसाइल थी। सीने में तकलीफ का सामना 30 से 59 साल के मर्दों में सबसे आम अलामत थी, जबकि गैर नुमाया अलामात मौमर मरीजों में दरियाफ्त की गईं। सीने में तकलीफ का सामना करने वाले हार्ट अटैक के मरीजों में से 95% इमरजेंसी इमदाद के लिए राब्ता किया, जबकि गैर नुमाया अलामात वाले मरीजों में ये शरह महज 62% थी। सीने में तकलीफ वाली अलामात के मरीजों में 30 दिन के अंदर मौत की शरह 3 से 5% थी, जबकि गैर नुमाया अलामात वाले मरीजों में से 15 से 23% थी। माहिरीन ने ज्यादा गहराई में जाकर मवाजना किया तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि सीने में तकलीफ वाले मरीजों में 30 दिन के अंदर अमवात की शरह 4.3%, जबकि गैर नुमाया अलामात वाले मरीजों में 15.6% थी। मुहक्किकीन ने बताया कि नताइज से साबित होता है कि सीने में तकलीफ वाले हार्ट अटैक मरीजों को हंगामी इमदाद मिलने का इम्कान 3 गुना ज्यादा होता है। मुहक्किकीन ने बताया कि सांस लेने में मुश्किलात, शदीद थकावट, दिमागी शऊर मुतासिर होना और मैदे में तकलीफ सीने में तकलीफ के बाद सबसे आम हार्ट अटैक की अलामात हैं, मगर बेशतर केसेस में लोगों को इल्म ही नहीं होता कि उनका दिल के दौरे से ताल्लुक है। शामिल करेंगे दुनिया भर से दिलचस्प वाकयात BTV इंफोटेनमेंट में। खबर शामिल करते हैं, गूगल ने अपने डूडल पर तमाम हुरूफ को मास्क पहना दिया। दुनिया की मारूफ तरीन सर्च इंजन गूगल ने
دنیا بھر کے شہریوں میں ماسک پہننے کا شعور اجاگر کرنے کے لیے اپنے ڈوڈل تبدیل کر دیا۔ ڈوڈل پر تحریر کردہ گوگل کے تمام حروف کو ماسک پہنا دیا گیا ہے، جس میں لوگوں کو پیغام دیا گیا ہے کہ وہ ماسک پہنیں، سماجی فاصلہ رکھیں اور محفوظ رہیں۔ قدرت نے اس دنیا میں ایسے حیرت انگیز پرندے پیدا کیے ہیں جو اپنی منفرد صلاحیتوں کی وجہ سے ایک خاص پہچان رکھتے ہیں۔ آج ہم ایک ایسے ہی پرندے کی بات کریں گے جسے امریکہ کا مشین گن پرندہ کہا جاتا ہے۔ دیکھیے اس رپورٹ میں۔ یہ پرندہ وڈ پیکر کی ایک قسم ہے جس کی آواز اس قدر تیز اور خوفناک ہے، لوگوں نے اس پرندے کو مشین گن وڈ پیکر کہنا شروع کر دیا ہے۔ مشین گن وڈ پیکر وسطی اور شمالی امریکہ، کیمن اور کیوبا جزائر میں پائے جاتے ہیں۔ یہ پرندہ جب اپنی چونچ دھاتی شے پر مارتا ہے تو ایک تیز اور خوفناک آواز پیدا ہوتی ہے جو دور دراز کے علاقوں میں بھی سنائی دیتی ہے۔ یہ پرندے اپنی مضبوط اور خطرناک چونچ کی مدد سے ڈش اینٹینا، گھروں کے شیشے، چمنی کے دھاتی ڈھکنوں اور دیگر دھاتی اشیاء کو بھی متاثر کرتے ہیں۔ اس پرندے کا شور اس قدر ناقابل برداشت ہوتا ہے کہ انسان انہیں اپنے علاقے سے بھگانے کے لیے مختلف طریقے اپناتے ہیں۔ شامل کریں گے شوبز کی دنیا کا احوال بی ٹی وی انٹرٹینمنٹ میں۔ پاکستان کے نامور فوک گلوکار عارف لوہار کی اہلیہ لاہور میں انتقال کر گئیں۔ عارف لوہار کی اہلیہ کی نماز جنازہ میں قریبی عزیز و اقارب اور اہل علاقہ نے شرکت کی، جس کے بعد انہیں شاہ فرید قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ عارف لوہار کی اہلیہ کو بخار ہوا تھا، جس کے بعد انہیں نجی اسپتال میں داخل کروایا گیا۔ حالت زیادہ خراب ہونے پر انہیں گزشتہ روز وینٹیلیٹر پر منتقل کیا گیا، لیکن وہ جابر نہ ہو سکیں۔ عارف لوہار کی اہلیہ کی نماز جنازہ میں قریبی عزیز و اقارب اور اہل علاقہ نے شرکت کی، جس کے بعد انہیں شاہ فرید قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ شامل کریں گے کھیلوں کے میدان کی ہلچل بی ٹی وی اسپورٹس میں۔ ہرارے میں پاکستان اور زمبابوے کے درمیان دوسرے ٹیسٹ میں پاکستان نے 510 رنز بنائے۔ جواب میں زمبابوے پہلی اننگز میں 132 کے مجموعی اسکور پر ڈھیر ہو کر فالو آن کا شکار ہو گئی۔ پاکستان کی جانب سے پہلی اننگز میں فاسٹ بالر حسن علی نے 27 رنز دے کر 5 وکٹیں حاصل کیں، جبکہ ساجد خان نے 2، تابش خان اور شاہین آفریدی کو 1-1 وکٹ ملی۔ پاکستانی بالرز کی جانب سے شاندار بالنگ کے باعث افریقی ٹیم محض 220 رنز بنا سکی، جبکہ 158 رنز کی مزید لیڈ باقی ہے۔ قومی ٹیم کی جانب سے نعمان علی کی شاندار 5 اور شاہین آفریدی کی 4 وکٹیں حاصل کیں۔ پاکستان ایک اننگ سے فتح کے لیے محض 1 وکٹ کی دوری پر ہے۔ پاکستان نے اوپنر عابد علی کی ڈبل سینچری کی بدولت پہلی اننگ میں 8 وکٹوں پر 510 رنز بنائے۔ قومی کرکٹ ٹیم نے پہلے ٹیسٹ میچ میں زمبابوے کو 1 اننگز اور 116 رن سے شکست دے دی۔ اور اب جانتے ہیں موسم کا حال بی ٹی وی ویدر میں۔ ملک کے میدانی علاقوں میں کڑاکے کی گرمی، کراچی میں پارہ 38 ڈگری تک جانے کا امکان۔ بالائی علاقوں میں رحمت برسنے پر موسم ٹھنڈا ٹھار ہو گیا۔ لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر اضلاع میں برسات سے مرجھائے چہرے کھل اٹھے۔ بارش کا دھواں دھار اسپیل، روزے داروں کے چہرے کھل اٹھے۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان اور کشمیر میں رحمت برسنے سے موسم ٹھنڈا ٹھار ہو گیا۔ لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش سے جل تھل ایک ہو گیا۔ بارش سے کئی نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، فصلوں کو بھی نقصان۔ سب سے زیادہ بارش مری میں 23 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ شہر اقتدار میں ٹھنڈی ہواؤں نے موسم دلکش بنا دیا۔ ناران کاغان، نتھیا گلی میں موسم کے حسین نظارے۔ ادھر سندھ کے میدانی علاقوں میں غضب کی گرمی پڑی۔ جیکب آباد میں پارہ 45 ڈگری کو چھو گیا۔ شہر قائد میں بھی گرمی نے شہریوں کے سر چکرا دیے۔ پارہ 38 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے بالائی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ مزید بارشوں کی پیش گوئی کی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv۔ لائک کریں ہمارا فیس بک پیج btv.pk، فالو کریں ہمیں انسٹاگرام پر btv_pk۔ اس کے علاوہ سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔